بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. میں ہوں سنا اور میں آپ کو اپنے شو سنا چوپر وارملی ویلکم کرتی ہوں. امید کرتی ہوں کہ میرے پیارے پیارے ویورز ٹھیک ہوں گے. جی، آج کی ویڈیو میں آج آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں، لیکن اس سے پہلے جو ہے میں مارننگ کا ٹائم ہے اور جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا میں اپنے ویٹ لوز کر رہی ہوں اور میں جو ہے گرین ٹی صبح صبح کو ہے جو گرین ٹی یوز کرتی ہوں پیتی ہوں تاکہ جو میرا ویٹ جو ہے وہ لوز ہو جائے اور وہ ہو بھی رہا ہے. تو آج کی ویڈیو میں کی ویڈیو بہت ہی زیادہ اسپیشل اور زبردست ہونے والی ہے. آج ہم بات کریں گے دو چینلز پر جن کے بیچ ہر مہینے جو ہے گرما گرمی ہوتی رہتی ہے. اچھا، 6 مہینے سے آپ لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا کہ میں کون سی چینل کی بات کر رہی ہوں. جی ہاں، میں ہمیرا ولاگس اینڈ اقصی علی ولاگس کی بات کر رہی ہوں کہ جنہوں نے اس پلیٹ فارم پر آ کر اپنی فیملی کو بے عزت کروانے کا ڈرامہ کریٹ کر لیا ہے کہ ہم نے ہر 6 مہینے کے بعد بیچے نے ماں کو اور ماں نے بیچے کو جو ہے وہ ایک دوسرے کی اچھے سے انسلٹ کرنی ہوتی ہے، ان کو بدنام کرنا ہوتا ہے. ابھی کچھ ہی ڈیز پہلے کی ویڈیوز میں آیا تھا کہ ان لوگوں کی لڑائی ہو گئی ہے اور پھر لڑائی کے بعد ان کی صلح ہوئی ہے اور ہمیرا ولاگز نے، ہمیرا ارشد ولاگز نے ان کا نکاح کروایا دوبارہ سے جو ہے. ان کا جو سب کچھ نہیں ہوا تھا، فنکشنز نہیں ہوئے تھے کیونکہ اقصی علی ولاگز کی جب شادی ہوئی تھی تو ان کے کوئی فنکشنز نہیں ہوئے تھے. تو ہمیرا علی ارشد ولاگز نے جب ان کی صلح ہوئی تو ان کے درمیان ان کا جو فنکشن ارینج کروایا، ان کا بارات ولیمہ یہ سب کچھ دوبارہ کیا گیا. اور پھر اب جو ہے سننے میں آ رہا ہے کہ جی اقصی علی ولاگز کے ہاں گڈ نیوز تھی، ان کی پریگننسی تھی تو ان کا مس کیریج ہو گیا اور مس کیریج کا الزام وہ جو ہے لگا رہے ہیں ہمیرا ارشد ولاگ پر اور سیمی پر کہ ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے اقصی علی کا جو ہے مس کیریج ہوا ہے. تو اس طرح کی خبریں جو ہیں آج کل بہت زیادہ جو ہے یوٹیوب پہ چل رہی ہیں. تو وہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کے چینلز پر ویڈیو بنا رہے ہیں کہ انہوں نے ہر 6 منتھ کے بعد جو ہے یہ ڈرامہ لازمی کرنا ہوتا ہے، صلح ہو جانی ہوتی ہے اور اس کے بعد سے ان لوگوں نے دوبارہ جی کریٹ کر دینا ہوتا ہے. اب سیمی کی شادی ہو رہی ہے، شاپنگز ہو رہی ہیں، دعائے خیر کے لیے ان کی شاپنگز ذرا سٹارٹ ہوئی ہوئی ہیں. تو یہ کیسی ماں ہیں جو اپنے بیٹے کے بغیر، اپنے بڑے بیٹے کے بغیر یہ سب کچھ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے نا، سوچنے کی بات ہے کہ ایسی کون سی ماں ہے جو اپنے بڑے بیٹے کے بغیر یہ سب کچھ کر رہی ہے. تو یہاں سے صاف نظر آتا ہے کہ یہ سارا کچھ ایک ڈرامہ یہ لوگ سوچتے ہیں، پورا 6 مہینے سوچتے ہیں کہ ہم نے نیکسٹ لڑائی جو ہے کس بات پر کرنی ہے، کیا کرنی ہے. تو اس کے بعد وہ 6 مہینے کے بعد لڑائی ہو جاتی ہے اور جی پھر تو ایسی ایسی ان لوگوں کی طرف سے ویڈیوز جاری ہوتی ہیں کہ آپ لوگ کلپس میں بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ایسے ایسے ان کے تھم نیلز لگے ہوتے ہیں، ایسے ایسے ویڈیوز میں بیٹا ماں کی انسلٹ کر رہا ہوتا ہے اور ماں بیٹی کی انسلٹ کر رہی ہوتی ہے، سامی دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے. مطلب جب یا تو اگر ٹھیک ہے اگر ان لوگوں کی لڑائی ہو گئی ہے تو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، ایک بات تو یہ ہوگی کہ ان کی لڑائی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے. اور لڑائی ہونے کے بعد دوبارہ صلح ہو جانا اور دوبارہ اسی پلیٹ فارم پر آ کر صلح کر لینا اور پھر اسی طرح پیار محبت سے باتیں کرنا، وہ کس منہ سے جو ہیں لڑتے ہیں اور کس منہ سے آ کر پھر جو ہیں ایک دوسرے کے جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ صلح کر لیتے ہیں. اتنا کچھ ان لوگوں کے درمیان ہوا ہے، گالیاں ان کے بلاگز میں گالیاں آئی ہوئی ہیں، سیمی کی طرف سے دھمکی آئی ہیں. پتہ نہیں یہ کیسے پیرنٹس اور کیسی اولاد ہے جو اپنے ہی ماں باپ کو اور ماں باپ اپنے ہی بچوں کو اس پلیٹ فارم پر بدنام کرنے پر تلے ہوئے ہیں، چاہے ان کا مذاق ہے، چاہے یہ ڈرامہ کریٹ کر رہے ہیں، چاہے جو کچھ بھی کر رہے ہیں. لیکن یہ دنیا کی نظر میں نا لوگ جو ہیں، لوگوں نے ان کے جو چینلز کو ہے نا، ان کو چینلز کو مذاق بنا لیا ہے کہ وہ صرف جو ہے ان کو یہ چینل پسند نہیں ہے یا وہ شوق سے نہیں دیکھتے ہیں، وہ صرف جو ہیں اپنا ان کے ڈرامے دیکھنے کے لیے جو ہے ان کا چینل دیکھ رہے ہیں. میں ہمیرا ارشد کی بہت بڑی فین تھی، مجھے آج سے کچھ ٹائم پہلے ان کی ویڈیوز بہت اچھی لگتی تھی. تب ویڈیوز تب پسند تھی جب یہ باہر جا کر ولاگنگ کرتی تھی، اپنے بیٹے کے ساتھ ویڈیوز بناتی تھی اور اس طرح کا کچھ سین نہیں تھا فائٹس وغیرہ کا ان کے بچوں کے درمیان. لیکن پھر انہوں نے ویوز لینے کے لیے، سبسکرائبر لینے کے لیے سارا ڈرامہ کریٹ کیا کہ لوگ ہمارے اٹینشن ہوں گے، ہماری ویڈیوز کی طرف آئیں گے اور ہمارے ویوز بڑھیں گے.
तो अजीब है, वो माँ भी अजीब है और ये औलाद भी अजीब है, जो माँ और बेटे एक दूसरे के जो है एक दूसरे को इंसल्ट कर रहे हैं प्लेटफॉर्म पर, दुनिया के सामने आकर, क्योंकि दुनिया में बहुत जगह पर ये वीडियोस देख बहुत ज़्यादा जगहों पर ये वीडियोस देखी जाती होंगी, बल्कि पूरे मुल्क में, पूरे मुल्क आउट ऑफ कंट्रीज़ भी ये वीडियोज़ देखी जाती है। तो लोग क्या समझते हैं कि ये आज इनकी लड़ाई हुई है, कल इनकी सुलह हो जाएगी। आजकल सैमी क्या को पता है दुआएं खैर हो रही है, आलिया कहना था कि जब हमारा टाइम था तो हमारी बारी कोई दुआएं खैर नहीं हुई थी, हमारी तरफ किसी को ध्यान नहीं था, हमारे कोई फंक्शंस नहीं हुए थे, ठीक है। और ये माँ अब जो है ना साफ नज़र आ रहा है कि ये अक्सा अली व्लॉग्स को जलाने के लिए जो है ना, या उनको जलाना ही कहेंगे, उनके साथ उनको जलाने के लिए उनकी शॉपिंग्स कर करके दिखा रही हैं सैमी की दुआएं खैर के लिए, कि सैमी जो है के लिए हम कपड़े खरीदने हैं, हम सैमी की दुल्हन के लिए दुआएं खैर होगी, वो हमारी प्रिंसेस है, वो हमारी डॉल है, वो पता नहीं अला बला पता नहीं वो क्या क्या चीज़ है। तो मतलब ये सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है। और उधर अक्साली व्लॉग्स जो है उनका मिसकैरेज हुआ है, और वो जी मिसकैरेज हुआ है, ये तो अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं कि वो ये झूठ बोल रही है या सच है, ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। लेकिन उनके फेस से, उनके सब से एक्सप्रेशन से ऐसे ही लग रहा है कि मिसकैरेज हुआ है। देखिए मिसकैरेज हुआ है, जब मिसकैरेज हुआ है और अली भी इल्ज़ाम यही दे रहे हैं कि अक्सा का मिसकैरेज जो है मेरे पेरेंट्स की वजह से हुआ है, क्योंकि ये हमारे घर आए थे, लड़ाई झगड़ा किया, मारा पीटा, और जो है ना उसके बाद जो है ना अक्सा की तबीयत ख़राब हो गई।